سائیں گوٹھ وڈیرو غلام قادر برفت کا منٹھار علی برفت لکھے تو دکھیا پیار جی منزل ہلن لائے حوصلہ گھرجن ہا دکھیا پیار جی منزل ہلن لائے حوصلہ گھرجن ہزاریں خوف خطرہ کھنن لائے حوصلہ گھرجن رہے تو چند وانگر جو کڑھیں گمسم کڑھیں ظاہر انہی محبوب زادی سا ملن لائے حوصلہ گھرجن پیرہ جی ہیر میں مہتاں ہٹائے زلف جا پہرا پرائے سوہ کے پیارا چمن لائے حوصلہ گھرجن دکھیا پیار جی منزل ہلن لائے حوصلہ گھرجن ہزاریں خوف خطرہ کھنن لائے حوصلہ گھرجن.